اللہ شہنشاہ ہے، اس کا فیصلہ ابھی تک مجھے بچاتا رہا ہے، وہ اس کا فیصلہ ہو سکتا ہے مجھے اوپر لے جائے. آپ نے، سب نے میرے سے وعدہ کرنا ہے کہ کسی خوف کے بنا آپ نے کس ان کے سامنے ان کو معاف نہیں کرنا، ان کے سامنے کھڑے ہونا ہے. وہ اس لیے میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ کسی قوم جو غلام ہوتی ہے اس کی کوئی پرواز نہیں ہوتی. علامہ اقبال کی ساری شاعری غلام مسلمان جو ہندوستان میں تھے ان کو جگانے کی شاعری تھی، کیونکہ وہ جگاتے رہے کہ کہتے ہیں وہ شاہین بنو، زنجیریں توڑو، اوپر جاؤ. اور زنجیر سب سے جو زنجیر ہمیں زمین پہ رکھتی ہے وہ خوف کی زنجیر ہے. میں جیل میں جاتا ہوں یا مجھے یہ کچھ کر دیتے ہیں، آپ سب نے کھڑے ہونا ہے، کبھی ہار نہیں ماننی، آخری گیند تک مقابلہ کرنا ہے آپ نے. جان تو میری خطرے میں ہے، میں تو کھڑا ہوں. مجھے جہاں پتا تھا جب میں جا رہا تھا اسلام آباد کہ یا مجھے جیل میں ڈالیں گے یا مار دیں گے، میں تو پھر بھی گیا. اللہ پہ یقین ہے مجھے، اگر اس کا فیصلہ ہے تو وہ تو اس نے ویسے لے لینا ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ اللہ واضح طور پہ قرآن میں کہتا ہے کہ میں کبھی کسی قوم کی حالت نہیں بدلتا جب تک وہ خود اپنی حالت بدلنے کی کوشش نہ کرے.